नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मोहतरम सामिईन, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं तुम्हारे दरमियान दो चीज़ों को छोड़ कर जा रहा हूँ, तुम उनको मजबूती से थामे रखना, मजबूती से उनको पकड़े रखना, उनके साथ चिमटे रहना, तो तुम कभी गुमराह नहीं होगे। और वो दो चीज़ें कौन सी हैं? फरमाया किताबुल्लाह, अल्लाह की किताब, और दूसरी फरमाया व सुन्नती, मेरी सुन्नत। तो फरमाया कि किताबुल्लाह और सुन्नत रसूलिल्लाह, इसको पकड़े रखोगे, इसको मजबूती से थामे रखोगे तो गुमराह नहीं होगे कभी। दोस्तों, आज हमारी गुमराही का जो सबब है, आज मुसलमानों की जो पस्ती का तनज़्ज़ुली का सबब है, वो कुरान और सुन्नत से, कुरान और हदीस से दूर होना है। आज मुसलमान कुरान और हदीस से दूर होते जा रहे हैं। आज कुरान और सुन्नत की तालीमात को छोड़कर आज अपने रसूमात और बिदआत और अपने तौर तरीक़ पर लगे हुए हैं। आज गैरों के तरीक़ों पर ज़िंदगी गुजारने को फ़ख्र समझा जाता है। आज दूसरों की तहज़ीब को अपनाने का इंसान को इतना ज़्यादा शौक़ होता जा रहा है कि कुरान और सुन्नत की तालीम को बिल्कुल पसे पुश्त डाल दिया। और दोस्तों, ये सिर्फ ज़बान से नहीं, ये सिर्फ ये मुँह से जुमले निकल नहीं रहे, हकीकत है, ये हकीकत है। आज हम देखें कि हमारी मसाजिद में कुरान का दर्स कितना ज़्यादा होता है या हदीस का दर्स कितना ज़्यादा होता है। कितनी मसाजिद हैं जहाँ कुरान मजीद का दर्स होता ही नहीं, जहाँ हदीस पाक का दर्स होता ही नहीं। लोगों को पता ही नहीं कि कुरान का दर्स क्या है या हदीस पाक का दर्स क्या है। और वजह क्या है? वजह बहुत सी मसाजिद में तो ये है कि वहाँ आइमा उलमा नहीं, आलिम इमाम नहीं रखा गया, और कहीं रखा गया है तो या तो फिर वहाँ इमाम को ज़ौक़ नहीं है या फिर लोगों को ज़ौक़ नहीं है। और बहुत सी मसाजिद में दोस्तों आप ये देखेंगे कि वहाँ दर्स कुरान होता है या दर्स हदीस होती है, लेकिन आप अंदाज़ा लगाएं, देखेंगे कि 5-6 सफ़े अगर नमाजियों की होंगी तो जिस वक्त दर्स सुनने के लिए जो लोग बैठेंगे तो वो 5-6 जो सफ़ों में तकरीबन कमोबेश 60-70 नमाजी मौजूद थे। तो दर्स कुरान में 10-12 हद 15, मतलब 10-12-15 इतने नमाजी बैठते हैं दर्स में, बाकी सारे लोग चले जाते हैं। और इनमें ये नहीं है कि भी अक्सर लोगों को कोई उज़र होता है, कोई मजबूरी होती है, इल्ला माशाअल्लाह, वरना बहुत कम लोग होते हैं जिनको कोई उज़र और कोई मसला होता है, सिर्फ नहीं बैठना चाहते, नहीं दिल चाहता कि मस्जिद में बैठें और दर्स कुरान सुने, कुछ अल्लाह का कुरान के भी हमें पता तो चले कि भी अल्लाह का कुरान हमसे क्या कहता है, अल्लाह के कुरान में क्या बयान किया गया है, हमें पता तो चले। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पाक को हम सुने तो सही, हमें पता तो चले कि अल्लाह के रसूल की तालीमात क्या है, लेकिन हम नहीं सुनते, नहीं बैठते। तो दोस्तों, ये हमारी गुमराही का बहुत बड़ा सबब है कि हम कुरान और सुन्नत की तालीमात से दूर हो गए, कुरान और सुन्नत की तालीमात से हम हट गए, कुरान और हदीस को हमने पसे पुश्त डाल दिया। आज अपने तरीक़ों पर हम चल पड़े हैं, अपने रस्म व रिवाज पर हम चल पड़े हैं। आज हमारे पास वक्त ही नहीं है कि हम खुद कुरान की तालीम हासिल करें, सुन्नत की तालीम हासिल करें। आज हम अपने बच्चों को, अपनी औलादों को कुरान और सुन्नत की तालीम दिलवाएं, हमारे पास इस चीज़ का वक्त ही नहीं है। तो दोस्तों, इसी वजह से हमने सोचा है, इरादा किया है, दुआ है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें अपने इरादे में कामयाबी नसीब फरमाए और हमें अपने इरादे को पाए तकमील तक पहुँचाने की तौफीक अता फरमाए। कि हमने सोचा है कि अल्लाह की तौफीक से कुरान पाक का दर्स शुरू किया जाए और मुकम्मल कुरान पाक का दर्स दिया जाए।
اور اس کے ساتھ ساتھ حدیث پاک کا بھی جو ہے درس شروع کیا جائے۔ اور حدیث پاک کا یعنی کہ جو بہت سی حدیث کی کتب چھوٹی بڑی لکھی ہوئی ہیں، ان میں سے کوئی چوائس کر لی جائے اور اس کا جو ہے نا درس دیا جائے۔ ویسے دوستو قرآن کا درس میں یہ ویسے بیانات میں حدیثیں بہت سی ہم سنتے ہیں اور بیان کرتے ہیں، لیکن علیحدہ سے حدیث پاک کا درس اور علیحدہ سے حدیث پاک پڑھ کر اور پھر اس پر بات کرنا، کتاب کھول کر سامنے رکھ کر پھر اس کو سننا سنانا، اس کا اپنا ہی فائدہ ہے، اس کی اپنی ہی برکات ہے، اس کی اپنی ہی ایک علیحدہ سے تاثیر ہوتی ہے۔ تو اس لیے یہ سوچا ہے کہ بھی ہفتے میں دو تین دن قرآن پاک کا درس ہو، ایک دن حدیث پاک کا درس دیا جائے، اور پھر ایک آدھ دن جو ہے کوئی مسئلہ جو ضروری مسئلہ ہو، کوئی اصلاحی بات ہو تو وہ آپ حضرات کے سامنے بیان کی جائے۔ تو آپ حضرات سے بھی دعا ہے کہ بھی آپ حضرات دعا کریں کہ بھی اللہ رب العزت ہمیں اپنے ارادے میں کامیابی نصیب فرمائے، اور ہمیں اپنے یہ جو ارادہ کیا ہے اس کو پائے تکمیل تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس چیز کو ہمارے لیے اور آپ کے لیے جو ہے ہدایت کا ذریعہ بنائے، ہدایت کا باعث بنائے، ہمیں بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے اور سننے والوں کو سب حضرات کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ حضرات ہمارے پیغام کو زیادہ سے زیادہ لوگوں کو شیئر کریں، زیادہ سے زیادہ لوگوں کو بتائیں، اور زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہے اس درس قرآن میں، درس حدیث میں اور شرعی مسائل وغیرہ میں شریک ہوں۔ تو اس سے دیکھیں آپ کو بھی فائدہ ہوگا، ہمیں بھی فائدہ ہوگا، ہمیں بھی ثواب پہنچے گا، اور آپ جن جن لوگوں کو جوڑیں گے لائیں گے ان کو بھی ثواب ملے گا۔ دوستو ہم نے تو اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، ہم نے خود دیکھا ہے مساجد میں کیونکہ درس دیتے ہیں، تو بہت سے ایسے لوگ کہ عرصے دراز سے ایک گناہ میں لگے ہوئے تھے، لیکن جب قرآن پاک کا حکم آیا اور اس کو قرآن پاک کے حکم کو سننے لگے، پھر دیکھا بار بار ایک حکم اللہ رب العزت بیان فرما رہے ہیں تو ان کے دل نرم ہو جاتے ہیں، اور جو مسلسل ایک عرصے سے گناہوں میں لگے ہوئے تھے وہ گناہوں کو چھوڑنے پر مجبور ہو گئے اور گناہوں کو انہوں نے چھوڑ دیا۔ تو لیکن یہ ہے کہ اس کے ساتھ ساتھ ہم جو ہے قرآن پاک کا درس سنیں، بڑے بھلے ہم موبائل پر سن رہے ہیں یا مسجد میں سن رہے ہیں، ادب کے ساتھ سنیں، ہم ادب کے ساتھ بیٹھیں۔ ہم روزانہ کے اپنے جو ہے 10-15 منٹ 20 منٹ جو ہے نا، روزانہ 24 گھنٹے میں ہم اللہ کے قرآن کے لیے اتنا سا وقت نہیں نکال سکتے۔ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے لیے اتنا سا وقت 24 گھنٹے میں بھی 15-20 منٹ نہیں نکال سکتے، تو ہمیں افسوس ہے۔ تو ہم اپنے لیے جو ہے اتنا سا وقت نکالیں، اور پھر ہم تسلی سے، توجہ سے، عمل کی نیت سے سنیں، تو انشاءاللہ آپ دیکھیے گا کہ آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ تو آخر میں پھر میں یہی عرض کروں گا کہ آپ حضرات خصوصی جو ہے دعا کیجئے گا کہ اللہ رب العزت ہمیں یہ جو ہم نے ارادہ کیا ہے اور یہ کام شروع کیا ہے، جاری کر رہے ہیں، اللہ رب العزت ہمیں اس کو پائے تکمیل تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہر قسم کے مصائب، ہر قسم کی پریشانیوں سے ہمیں محفوظ فرمائے، کہ ایسی پریشانی، ایسی مصیبت جس کی وجہ سے ہمارا یہ سلسلہ منقطع ہو جائے، تو اللہ رب العزت ہمیں ایسی مشکلات، ایسی پریشانیوں سے محفوظ فرمائے۔ انشاءاللہ ارادہ یہ ہے کہ آئندہ ہفتے سے آپ حضرات کے سامنے جو ہے ہمارے درس قرآن کی یا درس حدیث کی ویڈیوز آنا شروع ہو جائے گی، اور انشاءاللہ وہ 10-15 منٹ کی جو ہے نا ویڈیو ہوگی، تو آپ حضرات اس کو توجہ سے سنیں گے، توجہ سے دیکھیں گے، اور عمل کی نیت سے بیٹھیں گے، ادب کے ساتھ بیٹھیں گے، تو انشاءاللہ ضرور فائدہ ہوگا، اور انشاءاللہ اپنی زندگی میں آپ تبدیلی محسوس کریں گے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم سب مسلمانوں کو قرآن و سنت کی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، قرآن و سنت سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔